अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहाँ से। किसी शायर ने क्या खूब कहा है कि होने की गवाही के लिए खाक बहुत है या कुछ भी ना होने का इदराक बहुत है। वैसे तो हमारे इर्द गिर्द होने वाली हर पेशरफ्त के हम गवाह हैं, लेकिन इल्ला माशाअल्लाह हमारी हालत भी उस गवाह जैसी है जिसे एक मुकदमे में जज के सामने कटहरे में खड़ा किया गया तो वकील ने मुद्दई से कुछ सवालात किए और फिर गवाह से पूछा कि क्या ये बात ठीक है। गवाह ने फौरी जवाब दिया कि मुद्दई बिल्कुल ठीक कह रहा है। फिर वकील ने दूसरे फरीक से कुछ सवालात किए और फिर गवाह से पूछा कि अब बताओ ये बातें दुरुस्त हैं या गलत हैं। गवाह ने फौरन जवाब दिया कि ये साहब भी हर्फ ब हर्फ बिल्कुल सच कह रहे हैं। इस पर जज साहब का तो फिर पारा हाई हो गया और उन्होंने गवाह से पूछा कि एक ही केस में एक ही वक्त में मुद्दई और मुद्दई आलिया दोनों कैसे ठीक हो सकते हैं। इस पर गवाह ने जज साहब की तरफ देखते हुए बड़े ही इत्मीनान से कहा कि जज साहब गलत आप भी नहीं कह रहे हैं। तो जनाब जब ऐसी सूरत हाल होगी तो बताइए कि फिर जज कैसे फैसला करेंगे। लेकिन मुझे खुशी ये है कि सीनियर वकील अकरम शेख ने ऐसी कोई भी लगी लिपटी नहीं रखी है। अभी ये 2 दिन पहले आईनी बेंच के सामने 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ मैं केस की लाइव स्ट्रीमिंग देख रही थी। उस दौरान आईनी बेंच के मोअज़्ज़ज़ जज जस्टिस जमाल मंदोखेल ने एडवोकेट अकरम शेख से सवाल किया कि अगर आप कहते हैं कि ये तरमीम आइन का हिस्सा नहीं तो फिर हम आगे बढ़ते हैं, लेकिन अगर आप कहते हैं कि ये आइन का हिस्सा है तो क्या हम इससे गुरेज कर सकते हैं। अब आप ही बताइए कि हम क्या करें। जिस पर अकरम शेख ने फिर जो जवाब दिया ना उसने सभी को हिला कर रख दिया। सीनियर वकील ने यह कहा कि मेरे ऊपर तो यजीद की बैत लाजिम नहीं है, हुसैन से भी दोस्ती और यजीद को भी सलाम, मैं ये नहीं कर सकता सर। अब इस बात पर आप सोचिए कि सबसे ज़्यादा गुस्सा किसको आना चाहिए। खैर आपकी सोच का तो मुझे अंदाज़ा नहीं है, लेकिन जो मैंने देखा वो ये कि आईनी बेंच के सरबराह जस्टिस अमीनुद्दीन खान फ़ौरन बोल उठे, जो कि अदरवाइज़ बोलने से ज़्यादा अपने ऐसे फ़ैसलों से ज़्यादा मशहूर हैं जिनके ज़रिए कहा यह जाता है कि मौजूदा निज़ाम को आईनी तहफ़्फ़ुज़ फरहम किया गया है। तो जज साहब ने यह कहा कि आप शेर व शायरी ना करें, मजहबी बातें करने का मतलब है कि आपके पास आईनी दलाइल नहीं है। फिर जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने यहाँ तक कह दिया कि 26वीं तरमीम को मुतनाज़ा ना कहें। अच्छा, जब मैंने ये सुना तो मुझे ख्याल आया कि शायद जज साहब भी सबसे ऐसी ही गवाही चाहते हैं जो मैं अभी शुरू में बयान कर चुकी हूँ। लेकिन जनाब ये कॉमन सेंस की बात है ना कि अगर एक चीज़ मुतनाज़ा है तो इसीलिए अदालत के सामने फ़ैसले के लिए मुकर्रर हुई है ना। अगर वो मुतनाज़ा ना होती तो इस केस को फिर सुनने की ज़रूरत ही क्यों पेश आती। लेकिन शायद आईनी बेंच के सरबराह को ये एहसास है कि अगर 26वीं आईनी तरमीम ना होती तो फिर वो आईनी बेंच के सरबराह बनकर चीफ जस्टिस से ज़्यादा इख्तियारात फिर कैसे एंजॉय कर सकते थे। अब इस मौके पर मुझे वो गालिब का मिसरा याद आ गया है कि डबोया मुझको होने ने, मैं ना होता तो क्या होता। तो जनाब अगर कमबख्त बांस ना होता तो ना बांसुरी बजती और ना ही बजाने वाला, बल्कि कहा जाता है कि ऐसी सूरत में फिर बजाने वाले खुद ही बजते, और जो अब इतना बज रहे हैं कि जा बजा कश्तों के पुश्ते लगे हुए हैं। बहरहाल अब ये सवाल तो है कि 26वीं आईनी तरमीम क्यों लाई गई थी, तो इसका जवाब भी सीनियर वकला ने इस समाअत के दौरान दिया है। अब वकला का कहना यह है कि 26वीं तरमीम 8 फरवरी के इलेक्शन की स्क्रूटनी से बचने के लिए लाई गई, जिसकी गवाही रावलपिंडी के कमिश्नर लियाकत चट्ठा ने दी थी। प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा था कि रावलपिंडी डिवीजन की तमाम नशिस्तों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़े मार्जिन से जीत रही थी, लेकिन हुस्न इंतजाम के तहत ये सीटें हरवाई गईं, जिसके लिए उन्होंने जस्टिस काजी फाइज ईसा और सिकंदर सुल्तान राजा को जिम्मेदार ठहराया। लेकिन फिर जनाब इसके बाद क्या हुआ, तो सुल्तान सिकंदर राजा तो आज भी वो एक्सटेंशन पर एक्सटेंशन लिए आइन को मुंह चढ़ा रहे हैं, जबकि काजी फाइज ईसा बाइज्जत तरीके से रिटायर होकर मुल्क से बाहर वो ऐश व इशरत की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। फिर ये कि अगर ये तरमीम निज़ाम को बचाने के लिए ना होती तो फिर 1 साल पहले ये केस लग जाता ना, क्योंकि अक्टूबर 2024 में ही इसे चैलेंज कर दिया गया था। लेकिन आज 1 साल गुजरने के बाद भी आईनी बेंच अभी तक ये फैसला नहीं कर सका कि आखिर इसे कौन सा बेंच सुनेगा, यही आईनी बेंच या फिर फुल कोर्ट। और फिर ये भी कि अगर मौजूदा बेंच इसको नहीं सुन सकता तो मामला फिर
کسے ریفر کیا جائے گا، لیکن کہتے ہیں نا کہ جسے بھی ریفر کیا جائے گا یا جو بھی اس کو سنے گا، فیصلہ تو نظام کے باپ نہیں کرنا ہے، جو گزشتہ کئی سالوں سے اس نظام کو انگلیوں پر نچا رہا ہے۔ اب آپ اس آئینی بینچ کی یہ جو کمپوزیشن ہے ذرا اسی کو دیکھ لیجئے، جو 8 ججز پر مشتمل ہے، جسے ایک ایسے جوڈیشل کمیشن نے تشکیل دیا ہے جہاں حکومت کی اکثریت ہے، جبکہ بینچ کے سربراہ جسٹس امین الدین نے بھی جوڈیشل کمیشن کے رکن کی حیثیت سے اپنے حق میں ہی ووٹ دیا ہے، جن کی اپنی ریٹائرمنٹ میں 1 ماہ کا عرصہ رہ گیا ہے۔ لیکن نظام کے مہان کلاکار احسن بھون نے ان کی ریٹائرمنٹ سے پہلے ہی ایک اور دانہ ڈال دیا ہے، جس کا ذکر میں نے اپنے ایک گزشتہ ولاگ میں بھی کیا تھا کہ اطلاع کے مطابق سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے حکومتی گروپ نے وکلا کو پلاٹ دے کر اور نئے وکلا کو سپریم کورٹ کا لائسنس دلوا کر الیکشن جیت لیا ہے، اور جیت کا اعلان کرتے ہی یہ ان کی طرف سے کہا گیا کہ 26ویں جو آئینی ترمیم ہے اس کی حفاظت کریں گے۔ پھر احسن بھون کی جانب سے یہ مطالبہ کیا گیا کہ فوری طور پہ 27ویں ترمیم کر کے آئینی عدالت قائم کی جائے، جہاں ججز کی ریٹائرمنٹ کی عمر 70 سال کر دی جائے۔ اب آپ ذرا خود یہ سوچئے کہ اگر یہ اس کیس پر اثر انداز ہونے کی کوشش نہیں ہے تو بھئی پھر کیا ہے کہ ترمیم کا کیس سننے والے آئینی بینچ کے سربراہ وہ ریٹائر ہو رہے ہیں، اور جوڈیشل کمیشن کا ایک رکن یہ کہہ رہا ہے کہ ججز کی ریٹائرمنٹ کی جو عمر ہے وہ بڑھائی جائے۔ اب ذرا آپ ٹائمنگ بھی نوٹ کر لیں ساتھ ساتھ کہ کیا آئینی بینچ کے سربراہ کو ساتھ ساتھ یہ میسیجنگ کی جا رہی ہے کہ آپ 26ویں آئینی ترمیم کی حفاظت کریں اور ہم آپ کے لیے آئینی عدالت کا بندوبست کرتے ہیں۔ اور صرف یہی نہیں، پھر جو کورٹ رپورٹرز ہیں ان کے مطابق 26ویں ترمیم کو سننے والا بینچ واضح طور پہ 4 گروپس میں تقسیم ہے۔ اب سربراہ کی بات تو وہ میں نے ابھی کر دی ہے۔ اس کے بعد جو 2 ججز ہیں وہ ایسے ہیں جن کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ ان میں سے ایک آئینی بینچ کی سربراہی کے امیدوار ہیں، بلکہ نجی محفلوں میں وہ یہ دعویٰ بھی کر چکے ہیں کہ ان کے ساتھ سینیورٹی کے معاملے پر پہلے ہی زیادتی ہوئی ہے، اس لیے آئینی بینچ کی سربراہی اب انہی کا حق ہے۔ تو جناب سربراہی تو پھر اسی وقت ملے گی نا جب آئینی بینچ رہے گا، اور آئینی بینچ تبھی رہے گا جب 26ویں آئینی ترمیم رہے گی۔ تو اب آپ ذرا خود یہ سوچ لیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کا کیس وہی جج سن رہے ہیں جن کا اپنا مفاد اس سے وابستہ ہے۔ اچھا، پھر ایک دوسرے معزز رکن جو کہ سپریم کورٹ کے اگلے چیف جسٹس بننے کے امیدوار بھی ہیں، لیکن صرف اسی صورت میں یہ ممکن ہوگا جب 26ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ برقرار رہے گی، ورنہ جو سینیورٹی اصول کے تحت وہ کبھی بھی چیف جسٹس نہیں بن سکتے ہیں۔ پھر تیسرے ایک جج صاحب کا 26ویں ترمیم کے حوالے سے بیان کوئی 1 ماہ پہلے ویسے میں اپنے ایک ولاگ میں بھی بتا چکی ہوں، جنہوں نے برطانیہ میں ایک تقریب سے خطاب میں 26ویں آئینی ترمیم کا دفاع کرتے ہوئے اسے عوام کی امنگوں کے عین مطابق قرار دیا تھا۔ اب اگر کانفلکٹ آف انٹرسٹ کے حامل یہ معزز ججز 26ویں آئینی ترمیم کا فیصلہ کریں گے تو پھر بتائیے آپ کہ شفافیت کہاں ہے؟ پھر بھلے ان کا فیصلہ وہ عین آئین کے مطابق کیوں نہ ہو، تو کیا ویسے یہ زیادہ بہتر نہیں ہے کہ 26ویں ترمیم کے حوالے سے پھر فل کورٹ بینچ ہی بنایا جائے، جس میں پھر ان ججز کو شامل کیا جائے گا جو 26ویں آئینی ترمیم سے پہلے سپریم کورٹ کا حصہ تھے، کیونکہ اس کے بعد آنے والے ججز 26ویں آئینی ترمیم کے بینیفیشریز میں شمار ہوں گے، جن کا فیصلہ نافذ تو ہو جائے گا مگر تاریخ فائلوں میں ہی جگہ پائے گا، جہاں پہلے سے جسٹس منیر اور جسٹس ارشاد حسن کے فیصلے محفوظ ہیں۔ لیکن جناب یہاں پہ تاریخ کی پرواہ کون کرتا ہے؟ یہ ابھی کچھ دن پہلے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کا اجلاس ہوا جس میں چیف جسٹس نے ججز کے کوڈ آف کنڈکٹ میں ایسی تبدیلیاں کی ہیں جو خواہش کے باوجود کہا جا سکتا ہے کہ جنرل ایوب، جنرل ضیاء اور جنرل مشرف اپنے ادوار میں نہیں کروا سکے، اور ان تبدیلیوں کے ذریعے ایسا لگتا ہے کہ آزاد خیال جو ججز ہیں ان کے لیے روڈ کے دونوں طرف جیسے ریڈ لائنز کھینچ دی گئی ہیں، بالکل اسی طرح جیسے آپ یہ ڈرائیونگ لائسنس کا ٹیسٹ دینے جاتے ہیں تو دونوں طرف رکاوٹیں کھڑی کر کے پھر امیدوار کا ٹیسٹ لیا جاتا ہے نا، اور جس نے رکاوٹ کو ہٹ کیا وہ پھر فیل، اور جو بغیر ہٹ کیے ٹریک مکمل کرنے میں کامیاب ہوا اسے پھر فوراً لائسنس جو ہے وہ جاری کر دیا جاتا ہے۔ اب آپ ذرا خود یہ سوچئے کہ یہ جو
نیا ضابطہ اخلاق ہے اس میں کہا گیا ہے کہ اگر کسی جج کو کسی بھی بین الاقوامی فورم سے کوئی انویٹیشن آیا تو وہ مس کنڈکٹ تصور ہوگا۔ اچھا، جب میں نے یہ پڑھا کہ بڑے بڑے عہدوں پر فائز لوگوں کی کتنی چھوٹی چھوٹی خواہشات ہوتی ہیں تو پھر مجھے یاد آیا کہ فروری میں سپریم کورٹ کے سینئر جج جسٹس منصور علی شاہ کو مڈل ایسٹ کے ایک ملک میں انٹرنیشنل سمٹ سے خطاب کا دعوت نامہ ملا، لیکن چیف جسٹس نے چھٹیوں کا نیا ضابطہ اخلاق جاری کر کے انہیں وہاں نہیں جانے دیا، اور اب باضابطہ طور پہ انٹرنیشنل انویٹیشن کو مس کنڈکٹ کے زمرے میں ڈال دیا گیا ہے۔ تو اس سے تو پھر یہی لگتا ہے کہ یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ اگر کوئی بونا ملک کا سربراہ بن جائے اور پھر حکم دے کہ آئندہ سے سب بونے ہوں گے اور جس کا قد بڑا ہوگا پھر اس کا سر اڑا دیا جائے گا۔ ویسے یہ کوئی بات تو نہیں ہے، اگر آپ کو نہیں بلایا جاتا تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر آپ دوسروں کے اوپر بھی اس حوالے سے پابندی لگا دیں؟ تو ایسا تو ممکن نہیں ہے، کیونکہ یہ انسانوں کا معاشرہ ہے، اللہ کے بندے بنو۔ اب تو روبوٹس کی بھی شناخت کا دور ہے۔ ابھی حال ہی میں اے آئی کی مدد سے جو روبوٹ تیار کیے گئے ہیں انہیں بھی ایک یونیک نام دیا گیا ہے۔ اچھا، پھر ججز کے ضابطہ اخلاق میں یہ بھی ہے کہ کوئی جج کسی تقریب میں کوئی ایسی بات نہیں کرے گا جس کا تعلق ادارے کے انتظامی معاملات سے ہو، یعنی کہ بے شک آئین کا تیا پانچا ہو جائے لیکن کسی نے زبان نہیں کھولنی، اور اگر زبان کھولی تو فارغ۔ پھر یہ کہا گیا کہ جج کسی سماجی تقریب میں شرکت نہیں کرے گا۔ اچھا جی، تو پھر یہ جج کیا کرے گا؟ لگتا ہے کہ ضابطہ اخلاق بنانے والوں کو ڈر ہے کہ کہیں ان کے بنائے ہوئے نظام میں موجود انصاف کے علم بردار ججز کو نظر نہ لگ جائے۔ لیکن بہرحال اب یہ بات تو ویسے کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ سب کچھ سینئر ججز کو ٹارگٹ کرنے کے لیے کیا گیا ہے۔ کہا یہ جاتا ہے کہ نظام کے جو کرتا دھرتا ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ اب سینئر ججز استعفے دیں اور اپنے اپنے گھر جائیں، کیونکہ موجودہ نظام میں پھر ایسے ججز کی تو کوئی جگہ نہیں ہے۔ شاید ہارٹ سٹیٹ میں عدلیہ کا یہی معیار مقرر ہوا ہے، جہاں بیرونی مداخلت کو اب ادارہ جاتی تحفظ مل گیا ہے۔ اب ظاہر ہے کہ حکومت پھر جو چاہے گی وہ آئینی بینچ یا آئینی عدالت سے ٹھپے لگوا لے گی، کیونکہ جناب بینچ کی چابی اس وقت حکومت کی جیب میں ہے۔ کس نے ترقی کرنی ہے، کس نے اوپر جانا ہے، کس کا فیصلہ حکومت کے ہاتھ میں ہے، اور حکومت کا فیصلہ ظاہر ہے کہ پھر کسی اور کے ہاتھ میں ہے۔ اب جب معاملہ مختلف ہاتھوں میں چلا جائے نا تو پھر کہا جاتا ہے کہ انصاف کا تو یہی حال ہونا ہے جو اس وقت ہو رہا ہے۔ اب خیال ہے کہ دائرے کا یہ سفر پھر یوں ہی چلتا رہے گا، جہاں کسی جج کو اجازت نہیں دی جائے گی کہ وہ کوئی ایسا فیصلہ کرے جس سے انتظامیہ ناراض ہو۔ اچھا، اس حوالے سے سپریم جوڈیشل کاؤنسل نے اسلام آباد کے جج جسٹس طارق جہانگیری کا کیس ختم کرنے کے بجائے ڈیفر کر دیا ہے، جبکہ جسٹس اعجاز اسحاق کو نوٹس کیا ہے۔ اب ان دونوں ججز سے انتظامیہ جو ہے وہ اس وقت سخت ناراض ہے۔ اب جسٹس جہانگیری کا قصور یہ ہے کہ انہوں نے الیکشن دھاندلی کے معاملے پر ایکشن کیوں لیا، جبکہ دوسرے جج سے شکایت ہے کہ انہوں نے طاقتور انتظامی اداروں سے جواب طلبی کیوں کی۔ خیر، آگے بڑھتے ہیں۔ اب خیبر پختونخوا اسمبلی نے امن و امان کی صورتحال پر کور کمانڈر اور آئی جی پولیس کو طلب کر لیا ہے۔ اچھا، ویسے تو اسپیکر کی چیئرمین شپ میں قائم کمیٹی نے یہ فیصلہ ویسے بہت پہلے کر لیا تھا، لیکن پھر علی امین گنڈا پور کا آپ نے دیکھا کہ استعفیٰ آ گیا۔ اس کے بعد پھر جو نئے وزیر اعلیٰ ہیں ان کے انتخاب کا معاملہ تھا۔ اب اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی نے اس حوالے سے بہت جلد ہی اجلاس بلانے کا کہا ہے، جو کہ بہت ضروری بھی ہے تاکہ جو سیکیورٹی ادارے ہیں اور عوامی نمائندے ہیں ان کے درمیان امن و امان کے حوالے سے پائی جانے والی جو غلط فہمیاں ہیں ان کا ازالہ ہو سکے۔ اچھا، لیکن اس سے بھی اہم خبر میرے نزدیک خیبر پختونخوا اسمبلی کی جانب سے پاس کی گئی 2 متفقہ قراردادیں ہیں۔ جی ہاں، حکومت اور جو اپوزیشن ہے اس نے متفقہ طور پہ مطالبہ کیا ہے کہ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کی جیل میں عمران خان سے ملاقات کروائی جائے۔ اسی طرح یہ مطالبہ بھی کیا گیا ہے کہ عمران خان کا علاج شوکت خانم ہاسپٹل اور ذاتی معالج سے کروانے کی اجازت دی جائے۔ اچھا، اب 2 طرح سے اس بات کی اہمیت ہے۔ ایک یہ کہ پی کے کی اپوزیشن کو بھی آخر احساس ہو ہی گیا ہے کہ وزیر اعلیٰ کی عمران خان سے ملاقات پھر کیوں ضروری ہے، کیونکہ اگر ملاقات نہیں ہوتی تو ظاہر ہے کہ کابینہ نہیں بنے گی، اور کابینہ نہیں بنے گی تو پھر صوبے کا جو کام ہے، جو نظام ہے وہ کیسے چلے گا۔ اب ویسے یہ بات تو وزیر اعظم کو سمجھنی چاہیے نا، جنہوں نے اب تک
जेल सुपरिटेंडेंट से ये पूछ कर नहीं बताया है कि वजीर आला की इमरान खान से मुलाकात भाई कब होगी। खैर, अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी नोटिस कर दिया है और उम्मीद है कि एक हफ्ते के अंदर अंदर ये चीज़ें जो हैं वो क्लियर हो जाएंगी। फिर दूसरी अहम बात यह है कि अपोजिशन ने भी इमरान खान के इलाज के लिए ज़ाती मौलज के मुतालबे का साथ दिया है और वफाकी हुकूमत अब तक इस मामले को आपने देखा कि वो नज़रअंदाज ही करती आई है, जिससे फिर हर तरफ कयास आराइयाँ जो हैं वो सुनने को मिली। लेकिन क्या इन मुत्तफ़िका करारदादों पर अमल दरामद हो जाएगा, तो भाई जाहिर है कि ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। फिर दूसरी तरफ सुहेल आफरीदी ने वफाकी हुकूमत को सूबे में अमन व अमान की खराबी का जिम्मेदार ठहरा दिया है। अब उनकी तरफ से ये कहा गया है कि इसकी गलत पॉलिसियों से दोबारा दहशतगर्दी आई है। अच्छा, इस दौरान वज़ीर आला KPK ने एक और इनकलाबी फैसला किया है और उनकी तरफ से कहा गया कि गुज़िश्ता आम इंतखाबात में जो सरकारी हुकाम अवाम के साथ खड़े हुए उन्हें हम रिवॉर्ड देंगे, लेकिन जिन लोगों ने अवाम का साथ नहीं दिया उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। मैं चीफ सेक्रेटरी को ये हिदायत करता हूँ कि ऐसे तमाम लोगों की निशानदेही करके उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करें। अच्छा, फिर उनकी जानिब से नई हुकूमत के एजेंडे का ऐलान भी किया गया और कहा यह गया कि गुड गवर्नेंस मॉडल 3 शोबों पर मरकूज होगा। इन शोबों में पब्लिक सर्विस डिलीवरी, अमन व अमान और मईशत शामिल है। इस रोड मैप पर अमल दरामद के सिलसिले में बताया गया कि तमाम महकमों के लिए अलग अलग एक्शन प्लान तैयार किए गए हैं। फिर उनका कहना यह था कि सूबे में जो 3 MPO के तहत किसी भी सियासी शख्स को गिरफ्तार अब नहीं किया जाएगा। खैबर पख्तूनख्वा पुलिस का हाल किसी सूरत पंजाब पुलिस जैसा नहीं होना चाहिए। जेलों में कैदियों पर तशद्दुद किसी सूरत नहीं होना चाहिए। पुलिस किसी को भी सियासी इंतकाम का निशाना नहीं बनाएगी। अच्छा, फिर इसके अलावा बतौर जर्नलिस्ट मेरे लिए भी ये खुशाइन बात है कि वज़ीर आला ने शहीद अरशद शरीफ के नाम से यूनिवर्सिटी ऑफ इन्वेस्टिगेटिव एंड मॉडर्न जर्नलिज्म के क़याम का ऐलान किया, जो आज़ादी इजहार की हौसला अफजाई का बेहतरीन अलामती इजहार है। अब अगर इस एजेंडे पर अमल दरामद हो गया तो यकीनी तौर पे सूबे के हालात में फिर बेहतरी की उम्मीद की जा सकती है। लेकिन वो क्या है कि इसका जो दारोमदार है वो नवंबर में मुल्की सतह पर होने वाले अहम तरीन फैसलों पर है, क्योंकि इन फैसलों से वफाक और खैबर पख्तूनख्वा के जो ताल्लुकात हैं उनका तयन होगा। अब इनमें से एक का जिक्र तो मैंने कर दिया है, वो जो 27वीं आइनी तरमीम के ज़रिए फिर आइनी अदालत का क़याम है। लेकिन इसके अलावा कुछ सियासी फ़ैसले भी होने हैं और लगता यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इन्हीं फैसलों के इंतज़ार में बैठी हुई है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आपने देखा कि जो अभी हालिया CEC का इजलास हुआ उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अरकान ने मुस्लिम लीग नून पर काफ़ी तनकीद भी की है और हुकूमत से अपनी हिमायत वापस लेने पर उनकी तरफ से जोर भी दिया गया है। लेकिन इजलास में फिर आसिफ अली ज़रदारी का पैगाम पढ़कर सुनाया गया कि 1 माह मजीद इंतज़ार कर लें। अब पता नहीं कि इस 1 माह में आखिर क्या होना है, तो खैर जो भी होना है वो देखना अहम है। अच्छा, इस इजलास के बाद फिर मोहसिन नकवी ने कराची जाकर बिलावल भुट्टो से मुलाकात की। अब ये कहा जाता है कि नवंबर के मुतवक्का फैसलों की रोशनी में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपना लाहे अमल तय करेगी। शायद इशारे के इंतज़ार में है। अगर नवंबर में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने मतलूबा फैसले ले लिए तो ठीक, वरना फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो खुलकर मैदान में आएगी। अब जाहिर है कि अगले सेटअप के लिए वज़ीर आज़म का फैसला जो होना है, जिसमें आप फिर अच्छी तरह ये जानते हैं कि मरीम नवाज़ के अलावा बिलावल भुट्टो भी अहम उम्मीदवार हैं। खैर, अब ज़रा मज़ीद आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं मरीम नवाज़ की। तो रिपोर्टेडली उनकी सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है, चूँकि TLP के ख़िलाफ़ हालिया इक़दाम के बाद सिक्योरिटी थ्रेट्स जो बढ़ गए हैं। अभी ओकाड़ा में मरीम नवाज़ ने जो हालिया अपनी पब्लिक अपीयरेंस दी है उसमें इन इक़दाम की झलक जो है वो साफ देखी जा सकती है। वहाँ पे बुलेट प्रूफ शीशा और अलर्ट सिक्योरिटी एहलकारों को बआसानी देखा जा सकता है और यकीनन उनको सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं और ये सब जो हिफाजती इक़दाम हैं वो बिल्कुल लेना भी ज़रूरी हैं। लेकिन जनाब, अवाम की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ भी इतना ही अहम और इतना ही ज़रूरी है। अगर निहत्ते लोगों को गोलियों का निशाना बनाएंगे तो फिर ना अवाम की सिक्योरिटी यकीनी होगी और ना ही खवास की। बहरहाल ये सोचना अब सियासतदानों का काम है जो कि आला तरीन ओहदों पर बैठकर फिर ऐसे फैसले करते हैं जिससे ये बेचैनी फैलती है। अच्छा, वैसे आजकल लाहौर में जो चीज़ सबसे ज़्यादा फैल रही है ना वो पोल्यूशन है और अभी गुज़िश्ता दिनों से लाहौर जो है
وہ دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں پہلے یا پھر دوسرے نمبر پر آ رہا ہے، اور لاہور میں مضر ذرات کی مقدار عالمی ادارہ صحت کی حد سے 21 گنا زیادہ ہے۔ اب جس سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ لاہور کے شہری سانس نہیں بلکہ زہر جو ہے وہ لے رہے ہیں، لیکن حکومت پنجاب نے یہ ٹوائے گن سے ہاتھی کا شکار کرنے کا منصوبہ بنا لیا ہے۔ جی ہاں، آج کل یہ اینٹی سموک گنز کی نمائش جاری ہے، اور اس کی جو پبلسٹی ہے وہ بھی خوب کی جا رہی ہے، جبکہ جو ماہرین ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ اینٹی سموک گنز کا دائرہ کار محدود ہے، یہ کسی محدود جگہ پر کچھ وقت کے لیے ریلیف تو دے سکتی ہیں، لیکن اس کا اثر چند منٹ سے زیادہ نہیں ہوتا۔ یہ کام دلی کی حکومت گزشتہ کئی سالوں سے کر رہی ہے، لیکن آلودہ ترین شہروں میں دلی اور لاہور بدستور پہلے اور دوسرے نمبر پہ موجود ہیں۔ اچھا، ویسے یہ اینٹی سموک گنز یہ اس لیے بھی مؤثر نہیں ہیں چونکہ بتایا جاتا ہے کہ اس کے لیے 1 منٹ میں 250 یعنی کہ 250 لیٹر صاف پانی چاہیے ہوتا ہے، جو کہ سینکڑوں سموک گنز کے لیے راؤنڈ دی کلاک مہیا کرنا ممکن نہیں ہے۔ لیکن وہ کیا ہے کہ شوب دبازی بھی تو کرنی ہے نا۔ آپ سب اپنا خیال رکھیے، اور اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ۔